दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हाल के दिनों में हिंदुस्तान अपने सामरिक शक्ति को काफ़ी मजबूत बनाया है। अमेरिका से लाया गया चीनूक हेलीकॉप्टर हो या अपाचे, या फिर इजराइल से लिया हुआ हज़ारों की संख्या में असॉल्ट राइफल हो, या फिर हाल ही में फ्रांस से भारत आए स्काई किंग राफेल हो, ये सारी की सारी चीज़ें इस बात की ओर इशारा करती हैं कि भारत कितने तत्परता से और कितनी तेज़ी के साथ अपनी सामरिक शक्ति को बढ़ाया है। दोस्तों, ये बात भी आप लोगों को मालूम होगा कि जैसे जैसे पाकिस्तान को ये सारी चीज़ें पता चलती है और जितनी बार पता चलती है उतनी बार पाकिस्तान को झटके लगते हैं। हाल ही में आए राफेल के झटके से अभी पाकिस्तान उबर भी नहीं पाया था कि उसको एक बहुत बड़ा झटका एक इंडियन ब्लॉगर ने दिया है। इस ब्लॉगर ने अपने ब्लॉग में काली 5000 टेक्नोलॉजी की चर्चा की है। काली 5000 लेज़र टेक्नोलॉजी पे काम करने वाला एक ऐसा उपकरण है जिसके माध्यम से बिना एक भी गोली चलाए हुए हिंदुस्तान किसी भी हथियार या फिर किसी भी सैन्य अड्डा को क्षण भर में नेस्तो नाबूद कर सकता है। जब से ये बात पाकिस्तान को पता चला है, पाकिस्तान भय और आतंक के साए में जी रहा है। भारत के काली से पाकिस्तान कितना डरा हुआ है, चलिए देखते हैं इस वीडियो के माध्यम से। जून एक इंडिया डिफेंस न्यूज़ का एक ब्लॉगर है, उसने एक मजमून चस्पा किया है, पोस्ट किया है 2 जून 2015 को, और उसमें उसने ये दावा किया है कि 11 सेक्टर में जो 5 अप्रैल 2012 को जो एवलांस आया है या बर्फानी तूफान आया है वो मसनूई था और हमने किया है। इंडिया की ने डीव एक टेक्नोलॉजी है जिसको कहते हैं डायरेक्टेड एनर्जी वेपन, डीव, DEW। वो उसको काली का नाम भी देते हैं, KALI। काली उनकी देख तो माता है, लेकिन इसको काली को उसकी तारीफ ये करते हैं, यानी उसका ये तर्जुमा किलो एम्पियर लीनियर इंजेक्शन। काली का जो के है उससे किलो, एम्पियर जो कि इस्तेमाल होता है आपके इसमें जो लाइट इसमें एनर्जी में, लीनियर इंजेक्टर, उसको काली का नाम दिया। और उन्होंने कहा कि इस वेपन को इस्तेमाल करके इस ऑपरेशन का नाम उन्होंने ऑपरेशन वाइट वाश रखा, और इस करके उन्होंने इस मसनूई तौर पर ये तूफ़ान बर्पा किया। क्या किया उन्होंने कि उन्होंने IL-76 2 तैयारे हैं, IL-76 तैयारा है एक, उन्होंने 2 तैयारे प्लेटफार्म के तौर पर लिए। और ये एहतियात इसलिए बढ़ती कि अगर ग्लेशियर का रुख की तरफ और मुड़ गया तो उनके भी जो आदमी जो प्लेटफार्म बना होगा वो भी तबाह हो जाएगा जी। तो उन्होंने 2 तैयारे अपने हदूद में रखे। अब उसमें सवाल ये पैदा होता था हमारे रडार क्या काम कर रहे हैं, वो सवाल अगर पूछेंगे तो हम बता दें। तो अब उन्होंने उन तैयारों से यानी सुबह के 4 बजे 5 अप्रैल 2012 को सुबह के 4 बजे से लेकर 5:40 तक उस पर ये लेज़र डाली गई, और वो जब वो नरम पड़ गई, वो जो उसके ज़ेरो हो गए, तो फिर उसका प्रेशर इस्तेमाल किया गया, जिससे स्क्रीन पे चल रही है इमेजेस, अगर हमारे स्क्रीन पे चल रही देख सकते हैं कि हमारे, और उससे जो 300 किलोमीटर फी घंटा का तूफान पैदा हुआ, बर्फानी तूफान पैदा हुआ, 300 किलोमीटर फी घंटा का बर्फानी तूफान पैदा हुआ, जिसकी वजह से वो हमारे ये इतनी बड़ी अमवात हुई। वो ये कहते हैं कि इस वेपन से हम 200 गीगावाट की एनर्जी को इस्तेमाल करते हैं लेज़र बनाने के लिए। तो अब ये सवाल है, और इस पर जो है 1985 से इंडिया काम कर रहा था, ये ढकी छुपी बात नहीं है। और वो ये भी कहते हैं कि ये तस्वुर हमने, डीव का तस्वुर हमने यूनान के साइंसदान आर्शिमीद जो है में गुजरे हैं जी, उनके से लिया, जब उन्होंने 21 BC में, यानी बिफोर क्राइस्ट 21 क्राइस्ट में, जब रोमन ने उनके ऊपर हमला किया यूनान पर, तो उन्होंने आईने को, जो पॉलिश बैग से एक तरफ से पॉलिश होता है शीशा और दूसरी तरफ से उसका आईना होता है, तो उन्होंने उस शुआओं को, जो सूरज की शुआएं थीं, उसका इस तरह से एंगल डेवलप किया कि उनके जो जहाज़ थे रोमन के, उनको उन्होंने जला दिया।
اور اب بھی اگر آپ کہیں کسی پر چھوٹے موٹا کوئی تجربہ کرنا چاہیں تو اگر وہ کسی پر سے وہ آئینے کو کریں اور وہ لائٹ جو ہے اس کا کسی چھوٹی جگہ پر یا کسی گھاس پھوس پہ ڈالے جائیں، کچھ دیر بعد میں اس میں آگ لگ جاتی ہے کیونکہ وہ اتنی ہیٹڈ ہوتا ہے۔ تو یہ تصور جو ہے انہوں نے کہتے ہیں کہ ہم نے یہ یونان کے سائنسداں آرشمیدس سے لیا، اور پھر یہ تصور 1890 میں ایک سائنسداں مصنف ایچ جی ویلس نے اپنی کتاب دی وار آف دی ورڈس کے میں اس تصور کو اجاگر کیا۔ اور بھارت یہ بات بھابا جو ان کا جو ایٹامک سینٹر ہے بمبے میں کے قریب، اس میں یہ 1985 سے اس پہ کام کر رہے تھے، امریکن بھی 1985 سے کام کر رہے تھے، امریکہ نے بھی یہ بات۔ تو اب یہ ہے کہ یہ بات انتہائی شرمناک ہے کہ ہمارے پر انڈیا نے یہ لیزر ٹیکنالوجی استعمال کی اور اس کے ذریعے سے ہمارے اتنا بڑا نقصان کیا اور ہماری طرف سے کوئی جواب نہیں گیا اور ابھی تک نہیں گیا۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اب وہ فخر کے ساتھ یہ کہتے ہیں بھارتی کہ ایک گولی چلائے بغیر ہم نے پاکستان کے سیاچن میں تکنیکی طور پر ٹیکٹیکل طور پر اہمیت کے حامل ہیڈ کوارٹر کو یکسر غائب کر دیا۔ اس نے بہت سخت لفظ استعمال کیا ہے، غائب کر دیا ہم نے، یکسر انفنا کر دیا۔ اور ان کے 135 کا لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے، جبکہ ہم 140 کر رہے ہیں۔ تو کیونکہ اس میں سویلین بھی تھے تو 135 نوجوان اور فوجی شہید کر دیے۔ ظاہر ہے کہ اس خبر سے ہمیں بہت دکھ ہے اور اس سے ڈر بھی لگا کہ کیا ہم واپس ایک کمتر درجے پہ آگے کھڑے ہو گئے انڈیا کے۔ تو یہ کہ بہت بڑا سوال ہے، غصہ اور رنج کے اندر ہم ڈوب گئے ہیں۔ ہماری بھی تو تیاری ہو رہی ہوگی اس ٹیکنالوجی پہ۔ زین اب اس میں یہ بات مجھے سمجھ میں آتی ہے کہ جب پہلا تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ سوال آپ کر سکتے ہیں کہ یہ کیوں انہوں نے یہ حربہ کیوں استعمال کیا؟ یہ کیوں اب اس وقت کیوں اسٹیج؟ اچھا بلاگر اس وقت کیوں لائے؟ اس وقت لے آنا چاہیے تھا نا جب یہ واقعہ ہوا تھا۔ تو اس وقت نہیں لائے، لیکن اس وقت صورتحال ہمارے خیال میں اس کی دو وجوہات ہیں۔ جی، ایک وجہ تو یہ ہے کہ یہ ایک چھٹ بھیا ہے اور اپنی سبقت کو یہ کسی نہ کسی طرح سے جو مودی ہے وہ جاری کرنا چاہتا ہے، اور نفسیاتی برتری ایک جہری ذہن کا ہے، جنگی ذہن کا ہے، ایک مریض ذہن کا آدمی ہے، اور وہ یہ دکھانا چاہتا ہے کہ ہم آپ کے سبقت ہیں۔ دوسری وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ پاکستان نے انڈیا کو بتانے کے لیے 2-3 باتیں کر دی ہیں۔ ایک تو ٹیکٹیکل وار ہیڈز بنا دیے ہیں جن کا کولڈ اسٹارٹ ڈاکٹرن کا فیل کر دیا، جس میں $20 بلین تھے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ شائن 3 بنا لیا ہے، جو کہ آپ ان کا انڈمان اور نکوبار میں جو ان کا جو ایٹمی اسلحہ رکھا ہوا ہے اس کو ہم آپ نشانہ بنا سکتے ہیں، اور بقول سائنسدانوں کے کہ ہمارے جہاز کو، ہمارے جو میزائل کو یہ منجمد نہیں کر سکتے ہیں۔ لیکن اب یہ پگھلانے والا دوسرا کنسیپٹ ہے، کیونکہ ریگن نے اپنے دور میں یہ بات کہی تھی کہ کوئی جو سرزمین ہے، کوئی بھی میزائل ہماری سرزمین میں آنے سے پہلے اس کو روک لیا جائے اور اس کی تدبیر کرنا چاہیے۔ تو اب بات یہ ہے کہ ذہن کی یہ جو ٹیکنالوجی ہے اس پر بہت زیادہ اس وقت دنیا میں کام ہو رہا ہے، یہی میں نے پوچھا، لیکن اس میں اب تک آپ کی بات ٹھیک ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب سے 2000 آپ یہ اس سے لے کر اگر 1985 سے انڈیا کام کر رہا ہے تو 3 اشرے ہو گئے نا۔ جی ہاں، اب 2015 ہے جی، ہم نے انڈیا نے، تو یہ اب ہمیں معلوم ہوگا کہ جب یہ انہوں نے یہ کام شروع کیا ہوگا تو ہمیں معلوم ہوگا۔ تو جب آپ نے 1974 کے اندر ایٹمی دھماکہ کیا تھا تو ہمیں ایٹمی طاقت بننے میں کتنے سال لگے؟ 9 سال لگے۔ 1983 میں ہم ایٹمی طاقت بن گئے تھے۔ تو اب تو 3 اشرے ہو گئے، 30 سال ہو گئے ہیں، تو کیوں ہم نے حاصل نہیں کی ہوگی؟ لیکن دنیا یہ کہہ رہی ہے، اب اس پہ ایک تو سوال اٹھا رہی ہے کہ کیا انڈیا کا یہ کلیم درست ہے، جس میں پاکستان بھی تحقیق کر رہا ہے اور دوسرے دنیا کے ممالک بھی تحقیق کر رہے ہیں کہ آیا صحیح ہے۔ لیکن یہ بات اپنی جگہ پر درست ہے کہ یہ ٹیکنالوجی موجود ہے اور یہ ٹیکنالوجی کا ویپن بن چکا ہے، اور اس ٹیکنالوجی کے بنانے میں انڈیا کو امریکہ نے اور روس نے ساتھ دیا ہے، اور عین ممکن ہے کہ اسرائیل نے بھی دیا ہو۔